नाज़रीन, अरबईन इमाम हुसैन अली मुकाम के इस खुसूसी प्रोग्राम की पहली नशिस्त में आपका खैर मकदम है। आह अजब है मोजिज़ा, एक बेवतन के चहलुम पर करोड़ों लोगों ने अपने वतन को छोड़ दिया। जी हाँ, इस वक्त आप देख रहे हैं स्क्रीन पर करोड़ों ज़ायर जो अपने वतन को छोड़कर नजफ से करबला की जानिब रफ्ता रफ्ता बढ़ रहे हैं इमाम मज़लूम करबला के चहलुम करने के लिए। लेकिन एक सवाल यहाँ बनता है कि आखिर ये नजफ से करबला जाने का जो सिलसिला है ये कब शुरू हुआ, इसकी फजीलत क्या है, इसकी अजमत क्या है? इस सवाल का जवाब लेने के लिए हम चल रहे हैं एक इल्म के समंदर में नहाए हुए वो बेनियाज गौहर जिन्होंने अपनी खिताबत और ज़ाकरी के फन से तमाम कनीज़ान ज़हरा के दिलों पर राज किया। चलते हैं मोहतरमा की खिदमत में, अपनी बहन की खिदमत में, ज़ाकिरा आलिमा सैयदा फलक फातिमा जाफरी की खिदमत में। और सबसे पहले ख्वार हम आपको सलाम अर्ज करते हैं, और सलाम के बाद ख्वार हम ये जानना चाह रहे हैं और हमारे नाजरीन ये जानना चाह रहे हैं कि आखिर नजफ से जो करबला तक का ये सफ़र तय कर रहे हैं ज़ायरीन, इसकी अजमत क्या है, इसकी फजीलत क्या है और ये कब से शुरू हुई? बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अलैहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन, अम्मा बाद। भाई, आपने काफ़ी अच्छा सवाल किया कि ये अरबईन का सफ़र कैसे शुरू हुआ, इसकी इब्तिदा कैसे हुई। चूँकि हर कोई अरबईन को जानता है, हर कोई जान रहा है कि सफ़र नजफ से और करबला तक हो रहा है, सफ़र इश्क हो रहा है, लेकिन ये स्टार्ट कब से हुआ, इसकी इब्तिदा कैसे हुई, ये बहुत कम लोग जानते हैं। आपने काफ़ी अच्छा सवाल किया भाई। देखिए, यूँ कहना मेरा गलत नहीं होगा कि जब से शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हुई है तब से ज़ियारत का सिलसिला चल रहा है। भले ही एक दो लोग, कम अज़ कम लोगों में जब पाबंदी लगाई गई, लोगों को जब रोका गया, फिर भी लोग ज़ियारत के लिए जाते थे। लेकिन अहम सवाल ये है कि अरबईन का सिलसिला कैसे शुरू हुआ। तो हुआ कुछ यूँ था कि जब 10 मुहर्रम सन 61 हिजरी में इमाम अलैहिस्सलाम की शहादत दरपेश हुई और जब मदीने में इसकी खबर मिली जनाब जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अल-अंसारी को, ये रसूल खुदा के काफ़ी ज़्यादा जय्यद सहाबी में से एक सहाबी हैं। इनका नाम आप हदीस किस्सा में भी सुनते हैं। जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अल-अंसारी से ये रिवायत है हदीस किस्सा की, आप अक्सर नाम सुनते हैं। जनाब जाबिर को जब ये खबर मिली है कि शहादत इमाम हुसैन हो चुकी है तो ये कब्र इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए इन्होंने सोचा कि मैं इमाम की ज़ियारत के लिए जाऊँ। तो हुआ कुछ यूँ था कि इनकी आँखों में परेशानी थी, या यूँ कहूँगी ये नाबीना हो चुके थे। इन्होंने अपने गुलाम को साथ में ली और ये करबला के सफ़र के लिए निकल गए। देखिए, अरबईन जो है, ये लफ्ज़ जो है, ये अरबी में 40 को कहते हैं, 40वां दिन या 40 को अरबईन कहा जाता है। हमारी लैंग्वेज में से चहलुम कहते हैं। अब जब जनाब जाबिर अपने गुलाम के साथ कब्र इमाम हुसैन पे पहुँचे हैं, इसे इत्तेफाक समझें या फिर कुछ भी समझ सकते हैं, वो वक्त था जब 20 सफ़र थी। और आप अक्सर सुनते हैं ऐसा मजलिसों में कि जब जनाब मौला ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम और सारे असीरान करबला जब करबला में आए थे और इमाम की कब्रों पे जाके पुरसा दे रहे थे, तो उस वक्त जनाब जाबिर करबला में मौजूद थे। उस वक्त इमाम ज़ैनुल आबिदीन से जनाब जाबिर की मुलाकात हुई थी। ये मतलब रिहाई पाकर इमाम आए थे और जनाब जाबिर शौक़े दीदार में जनाब जाबिर आ गए थे। वो 20 सफ़र का वक्त था। और फिर जनाब जाबिर वो सहाबी रसूल है जिन्होंने सबसे पहले ज़ियारत इमाम हुसैन की, वो जनाब जाबिर हैं। सबसे पहले ज़ायर करबला के जनाब जाबिर हैं। अब जब जनाब जाबिर ने ज़ियारत कर ली तो ये चूँकि गैर मासूम थे, ये सहाबी रसूल थे, इन्होंने जब ज़ियारत कर ली तो इसकी ज़्यादा कोई अहम ज़्यादा फजीलत नहीं होती। लेकिन चौथे इमाम से लेकर बाकी जो आइम्मा मासूमीन आते रहे, इन्होंने इस दिन की काफ़ी ज़्यादा फजीलत बयान करना शुरू कर दी। मिसाल के तौर पे उम्रा हर साल होता है, आप हर साल में उम्रा कर सकते हैं, हर महीने आप उम्रा कर सकते हैं, लेकिन रजब के महीने के उम्रे की रूहानियत अलग है। खास करके 13 रजब में अगर उम्रा करे तो उसकी रूहानियत कोई बता नहीं सकता। इसी तरीके से ज़ियारत इमाम हुसैन हर साल हो सकती है, लेकिन 20 सफ़र 20 मतलब अरबईन के मौके पे जो ज़ियारत इमाम हुसैन हो रही है उसकी रूहानियत अलग है। हर मासूमीन ने इस ज़ियारत को अफजल तरीन ज़ियारत करार दी। हर मासूम जाता था, हर मासूमीन 20 सफ़र के दिन ख़ास करके कब्र इमाम हुसैन पे जाते थे, अपने
انہی طریقے سے وہ گریا کیا کرتے تھے، اپنے جد کو سلام پیش کیا کرتے تھے۔ اس کا مطلب کہ جو سفر جناب جابر نے اکیلے کیا تھا اپنے غلام کے ساتھ میں، آج وہ سفر اتنا زیادہ بلند ہو چکا ہے کہ 2 کروڑ کا مجمع آج نجف سے پیدل کربلا جا رہا ہے، جبکہ اس پہ کافی زیادہ پابندیاں بھی لگائی گئی تھی۔ اگر آپ تاریخ کے پنوں میں دیکھیں تو جب صدام کا جب حکومت آئی ہے، اس لعنتی کی جب حکومت آئی ہے، اس نے کافی زیادہ پابندی لگا دی حرم امام حسین میں جانے سے۔ میں یہ نہیں کہوں گی کہ زیارت ہمیشہ کے لیے بند ہو گئی تھی اس وقت کے لیے، کیونکہ زیارت کبھی بند ہوئی ہی نہیں تھی، لوگوں نے بہت کوشش کی لیکن زیارت نہیں بند ہو پائی۔ بہت کم لوگ جانے لگے تھے، لوگ ہاتھ کٹوا رہے تھے، پیر کٹوا رہے تھے، لوگوں نے اپنی اولادیں تک قربان کر دی لیکن زیارت امام حسین نہیں چھوڑی، کیونکہ کیا کرے، حسین کے نام میں اثر ہی ایسا ہے، اس نام میں ہر کوئی کھنچتا ہوا چلا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ خیر۔ میری بہن نے بہت ہی عمدہ اور بہت ہی عبرت خیز جواب دیا، لیکن ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے یہاں پہ، میں اپنی بہن سے یہ کرنا چاہوں گا ایک سوال اور، کہ آخر قبر امام حسین علیہ مقام کی زیارت کا مرتبہ کیا ہے، اس کی فضیلت کیا ہے؟ اگر آپ مختصر میں یہ بھی بیان فرما دیں تو ہم تمام ناظرین کے لیے یہ عبرت کا مقام ہوگا۔ بسم اللہ۔ آپ نے کافی زیادہ مشکل سوال کر دیا ہے کہ زیارت امام حسین کی فضیلت کیا ہے، کیونکہ آپ اگر دیکھیں گے تو ہر ائمہ معصومین نے زیارت امام حسین کی فضیلت بیان کی ہے، ہر ائمہ نے الگ فضیلت بیان کی ہے، تو یہ میرے لیے بہت زیادہ مشکل ہے کہ میں ایک دم پوری طریقے سے آپ کو فضیلت امام حسین بتا دوں، قبر کی فضیلت بتا دوں، زیارت کی فضیلت بتا دوں، چونکہ میں خود ایک طالب علم ہوں، میری نظروں سے جو حدیثیں گزری ہیں بس میں وہ آپ کو بتا سکتی ہوں۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام اللہم صلی علی محمد و علی محمد ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص میرے جد کی زیارت کے لیے گھر سے پہلا قدم نکالتا ہے، اس کا پہلا قدم گھر سے باہر نکلتا ہے، پھر وہ جیسے جیسے قدم بڑھاتا رہتا ہے، اس کے ہر قدم کے عوض خدا اس کے 70,000 گناہوں کو بخش دیتا ہے، 70,000 نیکیوں کو بلند کر دیتا ہے، جنت میں 70,000 درجات کو بلند کرتا ہے۔ خداوند کریم فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ جو یہ زائر امام حسین گھر سے باہر نکلا ہے، اے فرشتوں تم زمین پہ جاؤ، میری عبادت چھوڑو، زمین پہ جاؤ، پروں کو بچھاؤ، زمین پہ قدم نہیں رکھیں گے، یہ تمہارے پروں پہ قدم رکھیں گے پھر میرے حسین کی زیارت کریں گے، چونکہ ہماری آنکھیں اس لائق نہیں ہے کہ ہم وہ چیزیں دیکھ سکیں، ہم بظاہر ہمیں لگتا ہے کہ ہم زمین پہ قدم رکھ کے امام کی زیارت کرنے جا رہے ہیں، لیکن حقیقت کچھ اور ہو رہی ہوتی ہے، ہم فرشتوں کے پروں پہ قدم رکھ رہے ہوتے ہیں، پھر ہم زیارت امام کے لیے جاتے ہیں۔ دیکھیے یہ ایک روحانی بات ہے، ہر ایک کو الگ روحانی فیض حاصل ہوتا ہے کربلا جانے کے بعد میں۔ آپ خود یہ بات سوچئے کہ سلام کرنا مستحب ہے، جواب دینا واجب ہے، آپ دنیا کے کسی بھی کونے سے سلام کریں امام ضرور جواب دیں گے، لیکن اس روحانیت کی اس وقت کی فضیلت کیسے بیان ہو سکتی ہے کہ جب قبر امام حسین سامنے ہو، آپ سوال کریں اور امام جواب دیں۔ دیکھیے میں مختصر بات کمپلیٹ کر دوں آپ کو کہ فضیلت امام کیا ہے، بہت مختصر جواب دے دوں آپ کو کہ جب ذریعہ امام حسین میں ایک لفظ لکھا ہوا ہے، من زیار الحسین فقط زیار اللہ، جس نے حسین کی زیارت کر لی اس نے حسین کی نہیں، عرش پہ جا کے اس نے خدا کی زیارت کر لی۔ اللہ اکبر، اتنا بڑا مرتبہ، دیکھیے اس کی زیارت کا شرف حاصل ہو جاتا ہے جسے آج تک کسی نے نہیں دیکھا۔ آپ قرآن میں بنی اسرائیل کے سورے میں آپ اکثر دیکھتے ہوں گے کہ جناب موسیٰ کی قوم نے ضد کی تھی، موسیٰ اگر تمہارا خدا ہے ہمیں دکھاؤ کیسا دکھتا ہے وہ، پھر جناب موسیٰ جب انہیں پہاڑی پہ لے کے گئے تھے، خدا سے کہا تھا پروردگارا اپنا چہرہ دکھا دے، میری قوم کو بہت زیادہ ضد کر رہی ہے، پھر خدا نے ایک بجلی سے دکھائی تھی، بجلی کا دیکھنا تھا، جتنے بھی لوگ تھے وہ سارے جل کے ہلاک ہو گئے تھے، جناب موسیٰ بے ہوش ہو گئے تھے، جو پہاڑ تھا اس کا پورا ریزہ ریزہ اڑ گیا تھا، پہاڑ پورا زمین میں دھس گیا تھا۔ جو خدا کی زیارت نبی تک نہیں کر سکتے، جو خدا کی زیارت نبی تک کو نہیں ملی، وہ شرف امام حسین کی زیارت سے مل جاتا ہے۔ من زیار الحسین فقط زیار اللہ، جس نے حسین کی زیارت کر لی اس نے اس کی زیارت کر لی جس کو کسی نے آج تک دیکھا نہیں، اپنے خالق تک حسین پہنچا دیتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ، بہت ہی عمدہ میری بہن نے جواب دیا کہ جس نے امام حسین علیہ مقام کی قبر کی زیارت کر لی گویا اس نے خدا کی زیارت کر لی۔ بہت ہی عبرت خیز جواب، ہمیں امید ہے کہ آپ تمام لوگ فیضیاب ہوئے ہوں گے اور ہمیں امید ہے کہ آپ دل سے میری بہن کے حق میں دعائیں کریں گے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ۔